Welcome back to Economics Learning. Today we discuss central problems of an economy. जो इकोनॉमी है एक मेशर जो है ना उसके जो सेंट्रल प्रॉब्लम है आज हम उसको डिस्कस करेंगे। हमारी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है उसमें हमारे इर्द गिर्द बहुत सी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे कि दुकानों दफातर हो गए, दफ्तर हो गए, हॉस्पिटल हो गए। इसमें की जाने वाली एक्टिविटीज़ हैं बड़े। इन तंजीमों और अदारों का मजमूआ मेशर्स के नाम से जाना जाता है। ये यूनिट्स इंसानों को कमाने की इजाज़त दे देते हैं और साथ ही इनके इस्तेमाल के लिए गुड्स और सर्विसेज पैदा करने में भी इनकी मदद करती हैं। मेशत इंसानी ज़रूरियात के मुताबिक गुड्स और सर्विसेज की पैदावार के लिए दस्तयाब वसाइल का जो है ना यूज़ करके लोगों को ज़िंदगी गुजारती हैं। ऐसा करने के लिए एक मेशत जो है ना तीन तो जो है इसकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं पड़े कर रही होती हैं, यानी पैदावार, तकसीम और डिस्पोजिशन। तो इसमें जो है मेशत एक ऐसा निज़ाम है जो अफराद को इनकी ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए काम करने और रोज़ी कमाने के ज़राए फ़राहम करता है। वो मैन्युफैक्चरिंग, कंजम्पशन और सरमायाकारी और तबादले के अमल के ज़रिए ऐसा कर सकते हैं। अब जो है ना हम इसके जो सेंट्रल प्रॉब्लम्स हैं ना इकोनॉमी के उसको देखते हैं। तो जैसे कि पहले हमने जिक्र किया है, तो मेशत में अंजाम दी जाने वाली तीन बुनियादी जो है ना इकोनॉमिक ग्रोथ की जो एक्टिविटीज़ हैं पड़े, पैदावार, तकसीम और डिस्पोजिशन हैं पड़े। इन एक्टिविटीज़ को अंजाम देने के दौरान हर मेशत को वसाइल की कमी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि दस्तियाब जो रिसोर्सेज हैं महदूद हैं और इंसानी ख्वाहिशात जो है ना वो लामहदूद हैं पड़े। लिहाजा ये फ़ैसला करना ज़रूरी हो जाता है कि दस्तियाब जो कलील वसाइल हैं उसको किस तरह से मुख्तस किया जाए, जिससे मईशत के तीन मरकज़ी मसाइल जो है ना पैदा होते हैं। क्या पैदा करना होता है, किस तरह पैदा करना है, किसके लिए पैदा करना है। मईशत के ये तीन जो बुनियादी वसाइल जो है ना सेंट्रल इशूज़ के नाम से जाने जाते हैं। हर दूसरे मुआशी मसला तीन जो सेंट्रल इशूज़ के गिर्द जो है ना घूम रहा होता है। ये वो मसले हैं जिसमें एक मेशत को जो है कम जो दस्तियाब वसाइल को इस तरह से तफवीज़ करना पड़ता है कि माशरे को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरियात पूरी हो सकें। इसे वसाइल की तकसीम कहा जाता है। वसाइल जो मुख्तस करने की ज़रूरियात वसाइल की महदूद दस्तियाबी और माशरे के लिए अनलिमिटेड ख्वाहिशात की वजह से पैदा हो रही होती हैं। लिहाजा वसाइल की जो तकसीम है उसके पीछे बुनियादी मकसद वसाइल के दस्तियाबी, इस्तेमाल को इक़्तिसादी तौर पर जो बेहतर बनाने और इसका बेहतरीन मुमकिन तौर पर यूज़ करना है। तो अगर दूसरे अल्फाज में इस पर बात करते हैं तो एक मेशत के वसाइल मुख्तस करना होता है और गुड्स वगैरह की मुख्तलिफ जो है इख्तियारात पैदा किया करना होता है। क्या पैदा करना है, इसमें इंतखाब करना होता है कि मुख्तलिफ पैदावारी तकनीकों में से इंतखाब करना होता है। पैदावार जो है ना वो कैसे करना है और सामान जो गुड्स वगैरह उसके आखिर सारिफ का फ़ैसला करना होता है कि जिनके लिए पैदा हो रहा होता है। तो इसमें फ़र्स्ट जो प्रॉब्लम है ना व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या पैदा करना होता है। मदूद वसाइल जो लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ मेशत तमाम गुड्स और सर्विसेज पैदा नहीं कर सकती। इसे मुख्तलिफ गुड्स और सर्विसेज में से इंतखाब करना होगा कि लिहाजा मेशत के पहले जो सेंट्रल जो प्रॉब्लम्स हैं पड़े उसमें पैदा करने के लिए गुड्स और सर्विसेज का इंतखाब और हर शय की जो यूनिट्स हैं उसकी तादाद या मिकदार शामिल है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक फार्मर जो है उसको मुख्तलिफ फसलों में से एक का इंतखाब करना होता है जिसके मुताबिक किसी ज़मीन के एक टुकड़े पर उगाना चाहिए। वो पूरी ज़मीन पर एक फ़सल उगाने या मुख्तलिफ तनासब की फसलें उगाने का फ़ैसला कर सकता है। इसमें इसके जो है ना कौन सी मुमकिन जो है जिनास है पैदा की जा सकती हैं, इसमें यह भी फार्मर सोच सकता है। क्या पैदा करना है, कि इसके मसले क्या कौन कौन से पैदा हो सकते हैं, तो फैसला करना है कि मैशत में कौन सी अशिया जो है तैयार की जानी चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि मैशत को मुख्तलिफ अशिया सिर्फ जो है ना कपड़े, गंदम वगैरह पैदा करनी है या कैपिटल गुड्स, मशीनरी वगैरह, इसके दरमियान इंतखाब करना पड़ता है। इसी तरह इसे मुख्तलिफ जंगी सामान वगैरह हो गए, टैंक, बंदूकें, गोलियां वगैरह पैदा करनी है और सेवल सामान, दूध, रोटी, मक्खन वगैरह में इसमें इन सारी चीज़ों में से इंतखाब करना पड़ता है।
کتنی پیداوار کرنی ہے، اس میں یہ بھی سوچتا ہے۔ ایک بار جب معیشت نے شے کی پیداوار کا فیصلہ کر لیا ہے تو اسے ہر منتخب جو شے ہے اس کی پیداوار کی مقدار کا بھی فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ بعد میں حد سے زیادہ یا سے کم ہو جائے تو پھر مسئلے پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ معیشت میں پیدا ہونے والے جو ہر منتخب کنزیومرز ہیں، پڑے گڈز ہیں، اس کی کیپٹل گڈز ہیں، سیول گڈز اور وار گڈز کی مقدار کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ چونکہ معیشت کے پہلے جو سینٹرل پرابلمز ہے اس کے دو پہلو ہیں، پڑے کون سی ممکنہ جو اشیاء پیدا کرنی ہے اور کتنی پیدا کی جائیں، اس کو کیا پیداوار اور کس مقدار میں بھی کہا جاتا ہے۔ اس مسئلے کو جو ہے معیشت کے مسائل جو ہیں اس طریقے سے جو ہے مختص کر کے حل کیا جا سکتا ہے کہ جس سے معاشرے کو زیادہ سے زیادہ مجموعی جو ہے نا اطمینان جو ہے نا وہ حاصل ہو سکے۔ اب باتیں سیکنڈ جو پرابلم ہے اس کی طرف، ہاؤ ٹو پروڈیوس، کس طرح سے پیدا کرنے چاہیے، کیا پیدا کرنا چاہیے، اس کا فیصلہ کرنے کے بعد سامان جو گڈز وغیرہ اور سروسز کی تیاری کا ایک اور سینٹرل پرابلمز پیدا ہو جاتا ہے۔ اس میں مختلف تکنیکوں میں سے پیداوار جو ہے اس کی تکنیک کا انتخاب شامل ہے۔ عام طور پر پیداوار کی دو تکنیکیں ہوتی ہیں، لیبر انٹینسیو ٹیکنیکس ہوتی ہیں اور کیپٹل انٹینسیو ٹیکنیکس ہوتی ہیں۔ تو اس میں تکنیک میں وہ مشقت کا زیادہ استعمال شامل ہوتا ہے اور بعد میں جو ہے نا مشینوں کا زیادہ استعمال شامل ہے۔ ایک تنظیم مختلف فیکٹرز کی بنیاد پر جو ہے نا تکنیک کا فیصلہ کر سکتے ہیں، جیسے کہ مصنوعات کی نوعیت، مارکیٹ کا سائز، مقام کا سائز، بجٹ وغیرہ۔ فار ایگزامپل، ایک غریب کسان محنت کرنے والی جو ہیں تکنیکوں کو اپنا سکتا ہے کیونکہ وہ سستی ہیں، پڑے تاہم ایک امیر کسان جو فارمر ہے پڑھانا سرمایہ دارانہ تکنیکوں کو اپنا سکتا ہے کیونکہ وہ مشینری خریدنے کی استطاعت رکھ سکتا ہے۔ پیداوار کی جو تکنیک کا انتخاب کرتے وقت معیشت کا مقصد لوگوں کے معیار زندگی کو بلند کرنا اور ہر ایک کو روزگار فراہم کرنا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل، ہندوستان جو ہے جیسے کنٹریز میں لیبر انٹینسیو تکنیک جو ہوتی ہیں اس کو ترجیح دی جاتی ہے کیونکہ ان ممالک میں لیبر وافر مقدار میں پائی جاتی ہے۔ تاہم یو ایس اے جیسے جو کنٹریز ہیں پڑے نا، اس میں کیپٹل انٹینسیو ٹیکنیک کو ترجیح دی جاتی ہے کیونکہ ان کنٹریز میں جو ہے نا سرمایہ جو ہے نا وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ کس طرح پیدا کرنے کا مسئلہ جو ہے نا کسی معیشت کی پیداوار جو ہوتی ہے اس کے عوامل کو اس طرح سے ملا کر حل کیا جا سکتا ہے کہ وہ کم سے کم ممکنہ قلیل جو وسائل ہوتے ہیں اس کو استعمال کر کے کم سے کم پرائس پر زیادہ سے زیادہ جو پیداوار ہے نا پیدا کر سکیں۔ اب جو ہے نا لاسٹ میں ہم بات کر لیتے ہیں فار ہوم ٹو پروڈیوس، کس کے لیے جو ہے نا پیدا کرنا چاہیے، کیا اور کیسے پیدا کرنا چاہیے، اور اس کا فیصلہ کرنے کے بعد معیشت کا آخری مرکز جو سینٹرل پرابلم ہے نا کس لیے پیدا کرنا چاہیے۔ چونکہ ایک معیشت جو ہے نا معاشرے کے ہر فرد کی ضروریات اور خواہشات کو پورا نہیں کر سکتی، اس لیے اسے یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ کس نے شے، گڈز اور سروسز پیدا کرنی ہے۔ تو اس میں جو ہے نا فیصلہ کرنا شامل ہے کہ کس کو کتنی اشیاء اور خدمات ملنی چاہیے، یعنی غریبوں کے لیے کتنی پیداوار ہونی چاہیے اور امیروں کے لیے کتنی پیداوار ہونی چاہیے۔ فار ایگزامپل، ایک تنظیم معاشرے کے غریب طبقے کے لیے ضروری گڈز وغیرہ تیار کرنے کا فیصلہ کر سکتی ہے، تاہم ایک جو فرم ہے نا معاشرے کے امیر طبقے کے لیے پرتعیش جو ہے نا گڈز وغیرہ تیار کرنے کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ کیونکہ ہر معیشت جو ہے نا اس میں وسائل کی کمی ہوتی ہے اور وہ لوگوں کی ہر خواہش کو پورا نہیں کر سکتے، اس لیے اسے معاشرے کے مختلف طبقات کے درمیان جو ہے نا انتخاب کا مسئلہ درپیش ہے پڑا۔ لہذا ایک معیشت ان لوگوں کے لیے ہے سامان پیدا کرتی ہے جو ان کے لیے ادائیگی کر سکتے ہیں، جو ان کی آمدنی کی سطح جو لیول ہے اس پر منحصر ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کس کے لیے پیدا کرنا چاہیے، اس کا مسئلہ جو ہے نا پیداوار کے مختلف فیکٹرز جیسے کہ سرمایہ، لینڈ ہو گیا، لیبر ہو گیا اور انٹرپرائز وغیرہ کے درمیان آمدنی کے تقسیم سے متعلق ہے پڑا، جو پیداواری عمل میں حصہ ڈال رہے ہوتے ہیں۔ کس کے لیے پیدا کرنا چاہیے کہ مسئلے کو دو اہم عنوانات جو ہوتے ہیں اس میں مثلا ڈسٹریبیوشن اور فنکشنل ڈسٹریبیوشن کے تحت جو ہے نا درجہ بندی کی گئی ہے۔ اس میں فرسٹ جو ہے پرسنل ڈسٹریبیوشن جو ہے نا اس میں دیکھتے ہیں ذاتی تقسیم کے بارے میں، تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح ایک معیشت جو ہے نا اپنی قومی آمدنی نیشنل انکم کو لوگوں کے مختلف گروہوں میں جو ہے نا تقسیم کرتی ہے۔ تو
تو لاسٹ میں ہم دیکھ لیتے ہیں فنکشنل ڈسٹریبیوشن جو ہے نا، فنکشنل ڈسٹریبیوشن جو ہے اس کا مطلب ہے کہ کسی کنٹری کا کل قومی پیداوار کے مختلف فیکٹر کا حصہ کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔